वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा अरबी लैंग्वेज कोर्स चल रहा है और हमारी तरतीब जो कल वाले लेक्चर में चेंज हुई है वो ये है कि भाई हम लोग कवायद व ज़वाबित से सबसे पहले बहस कर रहे हैं। ठीक है, तो कवायद व ज़वाबित जब हम मुकम्मल सीख लेंगे तो फिर उसके बाद अरबी बोलचाल और हिवार वगैरह इंशाल्लाह सीखेंगे। ठीक है, तो अब ये जो कवायद व ज़वाबित हैं इनके सिखाने का मकसद ये है कि आप लोगों के पास जब मिसाल अरबी बोलें, अरबी लिखें तो जो है ना सही तरीके से आप बोल सकें, सही तरीके से आप लिख सकें। किस लफ्ज़ पर ज़बर एराब क्या आएगा, ज़बर आएगा, ज़ेर आएगा, पेश वगैरह, वो इस हिसाब से सारी जो है ना जो तरतीब है वो दुरुस्त हो सके। ठीक है, तो आज अब तक हमने क्या सीख ली है, हमने इसम फ़ेल हर्फ की अलामात, उनकी तारीफ़ात और उनकी अलामात सीख ली हैं। और कल वाले लेक्चर में जो हमने सीखा है वो क्या इसम की पहली तकसीम, वाहिद, तस्निया, जमा और फिर जमा की जो आगे अक़साम थी, जमा सालिम, जमा मुकस्सर वगैरह, वो मुकम्मल बहस हमने कर ली है। तो जो आज हमारे इस लेक्चर में शुरू होगी वो शुरू होगी इसम की दूसरी तकसीम। ठीक है, इसम की दूसरी तकसीम। अब इसम की दूसरी तकसीम के अंदर हम लोगों ने क्या सीखना है, हम लोगों ने मुज़क्कर और मुअन्नस के जितने भी अहकामात हैं वो सारे के सारे इसम की दूसरी तकसीम में सीखने हैं। ठीक है, और उसके बाद फिर इसम की दूसरी तकसीम के सीखने के बाद फिर हमारा होगा एक टेस्ट। ठीक है, जैसे इसम फ़ेल हर्फ की अलामात सीखने के बाद हमने टेस्ट दिया था, तो इसी तरीके से ये वाहिद, तस्निया, जमा, मुज़क्कर और मुअन्नस सीखने के बाद फिर एक टेस्ट होगा। वही मतलब उसमें भी हुरूफ लिखे होंगे, आप लोगों ने उसमें पहचानना होगा कि भाई ये लफ्ज़ वाहिद है, तस्निया है, जमा है, मुज़क्कर है या मुअन्नस है। ठीक है, फिर इनकी वजह क्या है कि भाई ये वाहिद है तो कैसे है, तस्निया है तो कैसे है, जमा है तो कैसे है, इसी तरीके से मुज़क्कर है तो कैसे है, मुअन्नस है तो कैसे है। तो जो हम अब इस लेक्चर में सीखेंगे वो क्या सीखना है, आज हमने सीखना है इसम की दूसरी तकसीम। जो इसम की दूसरी तकसीम किसके अंदर है, मुज़क्कर और मुअन्नस के अंदर। किसके अंदर है, मुज़क्कर और मुअन्नस के अंदर। अब अरबी लफ्ज़ कोई भी आ जाता है आपके सामने, आपको कैसे पता लगेगा कि भाई ये लफ्ज़ मुज़क्कर है या ये लफ्ज़ मुअन्नस है। इसकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, मुज़क्कर और मुअन्नस की पहचान का होना ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप लोगों को मुज़क्कर और मुअन्नस का पता होगा तो आप लोग अरबी से ही बोल सकेंगे। ठीक है, तो जैसे भाई मिसाल के तौर पे हमने एक लेक्चर के अंदर वो अस्माए इशारात पढ़े थे, हाजा, हाज़िही वगैरह ना, तो जो हमने अब स्किप कर दिया था, मतलब वो फिर बाद में इंशाल्लाह ये कवायद ज़वाबित में आगे दोबारा उसको तफसील से पढ़ लेंगे। ठीक है, वो तकरीबन लेक्चर नंबर 5 में था। तो अब उसमें जैसे अब मिसाल के तौर पे मैंने कहा कि भाई ये किताब है, तो देखो अब किताब है, ये लफ्ज़ है मुज़क्कर, तो पीछे मैं मुज़क्कर का इसमें इशारा लगाऊंगा कि हाजा किताब। ठीक है, हाजा किताब, क्योंकि किताब मुज़क्कर है ना, इसलिए पीछे मैंने हाजा लगाया। अब मुझे मुज़क्कर और मुअन्नस का पता है तभी तो मैंने पीछे हाजा लगाया। अगर मुझे पता ना होता तो फिर मैं हाजा की जगह कुछ और लफ्ज़ लगाता, तो जिसकी वजह से हमारा वो जुमला गलत हो जाता है। ठीक है, इसी तरीके से भाई मिसाल के तौर पे कॉपी को क्या कहते हैं, कुर्रासतुन कहते हैं। अब मुझे पता है कि भाई ये कुर्रासतुन ये क्या है, मुअन्नस है अरबी के अंदर। ठीक है, कुर्रासतुन क्या है अरबी के अंदर, मुअन्नस है। तो अब मैं इसके लिए हाजा का लफ्ज़ नहीं लगाऊंगा जो मैंने हाजा किताबुन में लगाया था, वो नहीं, बल्कि क्या लगाऊंगा, हाज़िही लगाऊंगा। तो ये जो है ना मुज़क्कर और मुअन्नस की जब आप लोगों को पहचान होगी अच्छे तरीके से, तो फिर आप जो है ना अरबी के जुमले, अरबी के मुहावरात वगैरह बनाने में आप लोगों को जो है ना बिल्कुल आसानी होगी और सही तरीके से आप लोग बना सकेंगे। ठीक है, तो इसम की जो दूसरी तकसीम है वो इसी बहस के अंदर है। ठीक है, तो अब आप लोग इसम की दूसरी तकसीम अपनी कॉपी के अंदर लिखना शुरू कर दें। तो ये है हमारी हेडिंग, इसम की दूसरी तकसीम। ठीक है, तो हमने इसम की दूसरी तकसीम के अंदर बुनियादी जो चीज़ सीखनी है वो दो सीखनी है। नंबर एक, इसमें हमने सीखना है मुज़क्कर और मुअन्नस, मुज़क्कर और मुअन्नस। ठीक है, अच्छा जी, अब ये समझ ले आप लोग, एक होता है मुज़क्कर लफ्ज़, अरबी के अंदर कलमा कोई भी हो वो या तो मुज़क्कर होगा या मुअन्नस होगा। अब मुज़क्कर की क्या तारीफ है, मुअन्नस की क्या तारीफ है, वो मैं आप लोगों को यहाँ पर लिख के दे रहा हूँ। ठीक है, अब मुज़क्कर क्या है, मुज़क्कर, मुज़क्कर वो इसम है जिसमें
जैसे किताब। ठीक है, अच्छा जी, अब मैं मुअन्नस की यहाँ पे मुअन्नस की भी कोई तारीफ लिख कर दे दूँ। मुअन्नस वो इसम है जिसमें अलामत तानीस मौजूद हो। जैसे कुर्रासतुन। ठीक हो गया। अच्छा जी, अब मैंने यहाँ पर मुज़क्कर और मुअन्नस की तारीफ़ात लिख कर दे दी। ठीक है, अब मुज़क्कर की मैंने क्या तारीफ़ लिख कर दी है कि मुज़क्कर वो इसम है जिसमें अलामत तानीस मौजूद ना हो। ठीक है, और मुअन्नस की क्या लिख कर दी है कि मुअन्नस वो इसम है जिसमें अलामत तानीस मौजूद हो। अब आप यहाँ पर सबसे पहले एक बात पर गौर करें, ठीक है, जो अक्सर भूल जाते हैं, वो ये है कि मुज़क्कर और मुअन्नस की तारीफ के अंदर मैंने ये दो लफ्ज़ चीज़ें सेम लिखी हैं कि वो इसम है, वो इसम है। वो अब जो हमने इसम की अलामत पढ़ी थी ना कि भाई वो 7 अलामत जो इसम की पढ़ी थी, वो सिर्फ 7 तक महदूद नहीं है। ये इसम की पहली तकसीम वाहिद तस्नीया जमा, ये भी इसम की अलामत में ही आएंगी, और इसम की दूसरी तकसीम मुज़क्कर और मुअन्नस, ये भी इसम ही की अलामत में आएंगी। लग गई समझ? इसको जो है ना ज़हन नशीन रखना है। अच्छा जी, अब आते हैं असल तारीफ समझने की तरफ। तारीफ में मैंने क्या लिखी है कि जिसमें अलामत तानीस मौजूद ना हो, मुज़क्कर की तारीफ, और मुअन्नस की क्या है कि जिसमें अलामत तानीस मौजूद हो। सिर्फ इसका फर्क है, मुज़क्कर में अलामत तानीस मौजूद नहीं होगी और मुअन्नस में अलामत तानीस मौजूद होगी। अब अलामत तानीस क्या है? अलामत तानीस उसे कहते हैं, तानीस कहते हैं मुअन्नस को, तानीस किसे कहते हैं? मुअन्नस को, और अलामत कहते हैं निशान को, अलामत को। ठीक है, कोई ऐसी निशानी जो मुअन्नस की है वो मुज़क्कर के अंदर नहीं पाई जाएगी। ठीक है, मुअन्नस की निशानी मुज़क्कर में नहीं पाई जाएगी। मुअन्नस की निशानी कहाँ पाई जाएगी? मुअन्नस ही में पाई जाएगी। बस ये समझना था कि मुज़क्कर क्या है? जिसमें अलामत तानीस मौजूद ना हो, यानी क्या मतलब इसके अंदर मुअन्नस की कोई निशानी ना हो। और मुअन्नस क्या है कि जिसमें अलामत तानीस मौजूद हो, यानी मुअन्नस की जो निशानी है, वो जो अलामत है वो मौजूद हो। अब रही बात ये कि अलामत, वो मुअन्नस की निशानी, मुअन्नस की अलामत क्या है, वो अब हम इसके बाद पढ़ेंगे। ठीक है, अच्छा जी, अब मिसाल मैंने लिख कर दे दी, जैसे किताबुन मुज़क्कर की और मुअन्नस की लिख कर दे दी कुर्रासतुन। ये इससे पहले मैंने अभी आप लोगों को मुज़क्कर और मुअन्नस समझाते हुए मैंने ये मिसालें दोनों की दे दी थी, इसलिए मैंने ये दोनों लिख दी। ठीक है, अच्छा जी, अब ये किताबुन के अंदर मुअन्नस की कोई अलामत नहीं है और कुर्रासतुन के अंदर मुअन्नस की अलामत है। ठीक है, अब किताबुन के अंदर मुअन्नस की कोई अलामत नहीं है, मुअन्नस की अलामत क्या है, वो इसके बाद जब हम अभी ये मुअन्नस की अलामत पढ़ेंगे ना, तो उसमें आप लोगों को पता लग जाएगा कि भाई मुअन्नस की अलामत कौन कौन सी है और वो किताबुन के अंदर पाई जा रही है कि कुर्रासतुन किसके अंदर पाई जा रही है। ठीक है, तो अब ये तारीफात हो गई मुज़क्कर और मुअन्नस की, बस ये आप लोग लिख लें इसको। अब मैं ये मिटा कर यहाँ पर आप लोगों को जो है ना मुअन्नस की अलामत लिख कर दूंगा। ठीक है, कि भाई वो अलामत तानीस, मतलब 4 अलामतें होंगी, वो कुल कितनी होंगी? 4। ठीक है, जो 4 अलामतें किसी भी इसम, किसी भी कलमे के अंदर पाई जाए, वो कलमा क्या होगा? मुअन्नस होगा, मुज़क्कर नहीं होगा। ठीक है, अच्छा जी, अच्छा जी, अलामात तानीस। अब हम यहाँ पर लिख लेते हैं अलामात तानीस, अलामात तानीस। ठीक है, अच्छा जी, अब मैंने क्या कहा है कि मुअन्नस की कुल कितनी अलामात है? मुज़क्कर और मुअन्नस की तारीफ के बाद मैंने कहा था ना भाई
مؤنث کی علامات بھی لکھ کر دوں گا. تو مؤنث کی کل کتنی علامات ہیں؟ 4 ہیں. ٹھیک ہے، تو اب وہ یہاں پر میں لکھ دیتا ہوں. اب پہلی مؤنث کی علامت یہ ہے کہ تائے متحرکہ ملفوظہ، تائے متحرکہ ملفوظہ. ٹھیک ہے، جیسے کراسۃ. اچھا جی، دوسری علامت ہے تائے متحرکہ مقدرہ. تائے متحرکہ مقدرہ، جیسے ارزن. ٹھیک ہے، اور تیسری علامت ہے الف ممدودہ، اور چوتھی علامت ہے الف مکسورہ. الف ممدودہ اور چوتھی ہے زائدہ، اور چوتھی ہے الف مکسورہ زائدہ. الف مکسورہ زائدہ، جیسے حمراء اور اس کو کہتے ہیں ابلا. ٹھیک ہو گیا، یہ 4 علامات ہم لوگوں نے پڑھ لی. یہ میں نے 4 کی 4 علامات جو ہے نا یہ لکھ کر دے دی. اچھا جی، اب یہ دیکھیں، پہلی میں نے علامت کیا لکھ کر دی ہے؟ تائے متحرکہ ملفوظہ. دوسری تائے متحرکہ مقدرہ. تیسری الف ممدودہ زائدہ، اور چوتھی الف مکسورہ زائدہ. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی، اب یہ دیکھیں، تائے متحرکہ ملفوظہ کسے کہتے ہیں اور تائے متحرکہ مقدرہ کسے کہتے ہیں؟ الف ممدودہ زائدہ کسے کہتے ہیں اور الف مکسورہ زائدہ کسے کہتے ہیں؟ پہلے یہ سمجھ لیں آپ لوگ. اچھا جی، تائے متحرکہ ملفوظہ اسے کہتے ہیں، یہ گول تا نہیں ہوتی، جیسے مثال کے طور پہ یہ تلحتو کے آخر میں، تلحتو کے آخر میں یہ تا، اس کو کہتے ہیں تائے متحرکہ. ٹھیک ہے، اور ملفوظہ کسے کہتے ہیں؟ لکھی ہوئی ہو جو تائے متحرکہ ملفوظہ، جو تا لکھی ہوئی ہو. یہ دیکھو، یہ تا سامنے لکھی ہوئی ہے. ایک اور جو دوسری ہے تائے متحرکہ مقدرہ، وہ کون سی ہے کہ بھئی وہ بھی تا ہوگی، اسی طریقے سے ہوگی، لیکن وہ ہوگی مقدر. مقدرہ کا مطلب یہ ہوتا ہے چھپی ہوئی ہوگی، لکھی ہوئی نہیں ہوگی. یہ والی جو تائے متحرکہ ہے یہ لکھی ہوئی ہے، اور وہ جو دوسری علامت کے اندر ہے وہ بھی تائے متحرکہ ہوگی لیکن چھپی ہوئی ہوگی، جیسے ارزن. ٹھیک ہے، ارزن. اب اس کے اندر ایک تا ہے، اس کے اندر ایک تا ہے جو لکھی ہوئی نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ پوشیدہ ہے، چھپی ہوئی ہے. جیسے اب ارزن، یہ اصل میں کیا تھا؟ ارزتن. ٹھیک ہے، تو یہ اس کے اندر جو ہے نا یہ تا لکھی ہوئی تھی، لیکن اہل عرب نے چونکہ اس کو استعمال نہیں کیا، انہوں نے جو ہے نا ارزتن کی جگہ ارزن کا لفظ استعمال کیا، لیکن اصل کے اعتبار سے اس کے اندر تا موجود ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ اصل وہ اس کے اندر پھر آگے وہ تصغیر کی بات آ جاتی ہے، لیکن وہ الگ ہے. لیکن آپ لوگ جو ہے نا بس اب ذہن میں یہ رکھیں کہ یہ ارزن جو ہے نا اس کے اندر ایک تا موجود ہے جو لکھی ہوئی نہیں ہے، اس لیے اس کو کہہ دیتے ہیں تائے متحرکہ مقدرہ. ٹھیک ہے، اب یہ تائے متحرکہ مقدرہ جو میں نے بتایا نا کہ بھئی جس اسم کے اندر تائے متحرکہ مقدرہ، یہ آپ کو کیسے پتہ لگے گا؟ اب مثال کے طور پہ اب آپ کو کیا پتا تھا کہ بھئی اس ارزن کے اندر ایک تا موجود ہے. ٹھیک ہے، کوئی علامت کوئی نشانی تو ہے نہیں کہ جس کے ذریعے آپ لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ بھئی اس کے اندر کیا ہے، کوئی تا چھپی ہوئی ہے یا نہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ کوئی نشانی نہیں. بس جو تائے متحرکہ مقدرہ ہے نا وہ ایک ہی ہے، آسانی ہوگی. ٹھیک ہے، جو تائے متحرکہ مقدرہ ہے وہ ایک ہی، اور وہ کون سا ہے؟ ارزن. ٹھیک ہے، اس لیے اس کی پریشانی ختم ہو گئی تائے متحرکہ مقدرہ کی کہ بھئی کیسے پتہ لگے گا کیسے نہیں.
وہ ایک ہی ہے اور وہ ہے ارزم، جو میں نے مثال میں لکھ کر دے دیا۔ اچھا جی، اب تیسرا دیکھیں ذہن میں کہ بھائی علی مقصورہ، علی ممدودہ زائدہ اور علی مقصورہ زائدہ، اس کو میں بعد میں سمجھاؤں گا کہ اس کی علی مقصورہ زائدہ کی بھی علامت لکھ کر دوں گا، مطلب تعریف لکھ کر دوں گا، اور علی ممدودہ کی بھی تعریف لکھ کر دوں گا۔ اچھا جی، بس آپ لوگ ان کی علامت ذہن میں رکھیں کہ علی ممدودہ کی علامت کیا ہے کہ اسم کے آخر میں حمزہ ہوگا، اسم کے آخر میں حمزہ زائدہ ہوگا، حمزہ یہ زائدہ میں نے یہاں پر لکھ دی ہے، اسم کے آخر میں حمزہ زائدہ ہوگا اور اس سے پہلے الف ہوگا۔ علی ممدودہ کسے کہتے ہیں؟ یہ اس کی تعریف ہی ہے، میں آپ لوگوں کو ابھی لکھ دیتا ہوں بلکہ یہاں پر نا الف ممدودہ کی تعریف، الف ممدودہ وہ زائد حمزہ ہے جو اسم کے آخر میں ہو اور اس سے پہلے الف ہو۔ ٹھیک ہے، جیسے ہم رو، یہ ہو گئی علی ممدودہ کی تعریف۔ یہاں پر علی مقصورہ بھی لکھ رہا ہوں، الف مقصورہ، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، الف مقصورہ کیا ہے؟ وہ زائد الف ہے، وہ زائد الف ہے جو اسم کے آخر میں ہو اور اس ایک منٹ اور اس کے بعد حمزہ نہ ہو، اور اس سے پہلے الف اور اس کے بعد حمزہ نہ ہو۔ جیسے ابلا اور عصا۔ ٹھیک ہے، اب تائم تحریک ملفوظہ اور تائم تحریک مقدرہ میں نے بتا دیا آپ لوگوں کو۔ الف ممدودہ اور الف مقصورہ سمجھنا تھا، ان کی الگ الگ تعریف بھی میں نے لکھ کر دے دی۔ الف ممدودہ کی کیا تعریف لکھ کر دی ہے کہ الف ممدودہ وہ زائد حمزہ ہے، وہ زائد حمزہ ہے جو اسم کے آخر میں ہو اور اس سے پہلے الف ہو۔ اور الف مقصورہ کی کیا تعریف لکھ دی ہے کہ بھئی وہ زائد الف ہے جو اسم کے آخر میں ہو اور اس کے بعد حمزہ نہ ہو۔ ٹھیک ہے، اب ایک بات پہ غور کریں، ادھر میں نے شروع میں کیا لکھا ہے کہ وہ زائد حمزہ ہو، الف ممدودہ کے بارے میں کیا لکھا ہے کہ وہ زائد حمزہ ہو، اور الف مقصورہ کے بارے میں کیا لکھا ہے کہ وہ زائد الف ہو۔ ٹھیک ہے، کیونکہ الف ممدودہ کے اندر اصل جو مؤنث کی علامت ہے نا وہ حمزہ ہی ہے، اصل جو مؤنث کی علامت ہے وہ حمزہ ہی ہے، الف نہیں ہے۔ جو الف علامت ہے وہ الف مقصورہ کے اندر ہے۔ ٹھیک ہے، الف ممدودہ کے اندر مؤنث کی اصل علامت کیا ہے؟ حمزہ، اور الف مقصورہ کے اندر مؤنث کی اصل علامت کیا ہے؟ الف۔ لگ گئی سمجھ؟ اچھا جی، اب یہ دیکھ لو وہ زائد حمزہ، اب اس کو مثال میں سمجھ لو کہ اب الف ممدودہ لکھ کر دیا نا، الف ممدودہ کے بارے میں کیا بتایا کہ بھئی وہ زائد حمزہ ہے، حمزہ ہے اچھا جو اسم کے آخر میں ہو۔ اب یہ ایک اسم ہے، اس کے آخر میں ہے، ٹھیک ہے، وہ زائد حمزہ ہے جو اسم کے آخر میں ہو اور اس سے پہلے الف ہو، اور اس سے پہلے الف ہو۔ اب یہ زائد حمزہ ہے، اسم کے آخر میں ہے اور اس سے پہلے الف بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر دیکھ لو الف ممدودہ کی وہی مثال لکھی ہوئی ہے، وہ زائد حمزہ ہے، اسم کے آخر میں بھی ہے اور اس سے پہلے الف بھی ہے۔ اچھا جی، اب الف مقصورہ کی میں نے کیا تعریف لکھ کر دی کہ وہ زائد الف ہے، وہ زائد الف ہے جو اسم کے آخر میں ہو اور اس کے بعد حمزہ نہ ہو۔ اب یہ حبلا جو لکھا ہوا ہے نا،
ला, हुब ला, ये लाम के बाद जो है ना ये अलिफ पढ़ा जा रहा है ना, लेकिन लिखने की सूरत में अगरचे या की तरह लिख दी है, लेकिन हकीकत में ये अलिफ ही था। इसको या की तरह क्यों लिख दी है ये बात से बाद में आ जाएगी, ठीक है। लेकिन पढ़ने के अंदाज में आप देखें कि भाई हुब ला, हम क्या पढ़ रहे हैं, लाम के बाद अलिफ पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसलिए कि अब ये देखो अलिफ मकसूरा की क्या है कि जो इसम के आखिर में हो, वो जायद अलिफ है जो इसम के आखिर में हो। अब हुब ला, लाम के बाद अलिफ है, ठीक हो गया। अच्छा, जो इसम के आखिर में आगे दूसरी शर्त क्या पड़ी है, और उसके बाद हमजा भी ना हो, उसके बाद हमजा भी ना हो। हुब ला है ना, अलिफ है इसम के आखिर में, और उसके बाद हमजा है नहीं है। हुब ला थोड़ी पढ़ रहे हैं, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, हुब ला पढ़ रहे हैं। लग गई समझ? अच्छा, अब अलिफ मकसूरा की भी आप लोगों को समझ लग गई, अलिफ ममदूदा की भी समझ लग गई। ये इनकी तारीफात और अलामात ये मैंने मुकम्मल लिख कर दे दिए, ठीक है। ठीक है जी, अब आप लोगों को ये क्या क्या पता लग गया, मुज़क्कर की मुज़क्कर और मुअन्नस की तारीफ का भी पता लग गया, ठीक है। और मुज़क्कर और मुअन्नस के अंदर फिर जो मैंने कहा था कि भाई मुअन्नस की अलामात हैं वो भी पता लग गया कि मुअन्नस की अलामात कुल 4 हैं। कौन कौन सी हैं जो अभी हमने पढ़ी है। ताई मुतहर्रिका मलफूज़ा जैसे तलहतु, ताई मुतहर्रिका मुक़द्दरा जैसे अर्जुन, ठीक है। अलिफ ममदूदा जैसे हमराउ, और अलिफ मकसूरा जैसे हुबला, ठीक है। ये मुज़क्कर और मुअन्नस के अहकामात चल रहे हैं ना। बस मुज़क्कर और मुअन्नस के अंदर भी असल जो अहकामात चलेंगे ना वो मुअन्नस ही के चलेंगे, मुज़क्कर के अहकामात है ही नहीं। बस मुज़क्कर का तो यही है जो तारीफ के अंदर पढ़ा था कि भाई उसके अंदर अलामत तानीस मौजूद ना हो, बस मुज़क्कर की सिर्फ यही है कि भाई उसके अंदर अलामत तानीस मौजूद ना हो। असल मुअन्नस पहचानना है, लफ्ज़ के अंदर असल मुअन्नस पहचानना है कि भाई मुअन्नस ये लफ्ज़ है या नहीं। अगर मुअन्नस नहीं है तो बस साफ ज़ाहिर है कि भाई वो लफ्ज़ क्या है, मुज़क्कर है, ठीक हो गया। अच्छा जी, अब ये अलामात के बाद अब दो यानी कुल 4 किस्में और हैं। एक माना के एतबार से भी मुअन्नस की 2 किस्में हैं, और अलामत तानीस के एतबार से, अलामत तानीस के एतबार से भी मुअन्नस की 2 किस्में हैं। बस यहाँ पर हमारी मुअन्नस की बहस मुकम्मल हो जाएगी, ठीक है। क्या क्या है मुअन्नस की अंदर जो चीज़ें, वो मैं नक्शा एंड में आप लोगों को बना कर दूंगा मुअन्नस का। कि असल पहले मुज़क्कर और मुअन्नस किस्म की पहली तकसीम है, मुज़क्कर और मुअन्नस। फिर मुअन्नस की क्या है, 4 अलामतें हैं। फिर माना के एतबार से मुअन्नस की भी 2 किस्में हैं, और अलामत तानीस के एतबार से भी मुअन्नस की 2 किस्में। यहाँ पर बहस मुकम्मल, ठीक है। तो अब जो हम सीखेंगे वो अब क्या पढ़ेंगे, उन 4 किस्मों में से पहली 2 किस्में पढ़ेंगे। वो ये कि भाई माना के एतबार से मुअन्नस की जो 2 किस्में वो कौन कौन सी, ठीक है। तो वो मैं लिख कर दूंगा आप लोगों को। भाई माना के एतबार से मुअन्नस की जो 2 किस्में हैं वो हैं, एक है मुअन्नस हकीकी और एक है मुअन्नस लफ्जी। एक है मुअन्नस हकीकी और एक है मुअन्नस लफ्जी, ठीक है। ये ज़हन में रख लें कि भाई माना के एतबार से मुअन्नस की कुल कितनी किस्में, 2 किस्में। कौन कौन सी, मुअन्नस हकीकी और मुअन्नस लफ्जी। अब मुअन्नस हकीकी की क्या तारीफ है, मुअन्नस लफ्जी की क्या तारीफ है, वो मैं अब आप लोगों को लिख कर देता हूँ, ठीक है। अब ये आप लोग जो है ना देख लें, समझ लें इसे कि भाई माना के एतबार से मुअन्नस की 2 किस्में हैं, 2 किस्में हैं, ठीक है। माना के एतबार से मुअन्नस की कितनी किस्में, 2 किस्में। नंबर 1 मुअन्नस हकीकी, मुअन्नस हकीकी। अब मुअन्नस हकीकी किसे कहते हैं, वो तारीफ लिख कर देता हूँ कि मुअन्नस हकीकी वो मुअन्नस है जिसके मुकाबले में जानदार मुज़क्कर हो। जानदार मुज़क्कर हो, ठीक है। अच्छा, जैसे मिसाल नाक़तुन, नाक़तुन और वो इमराअतुन, इमराअतुन,
جو دوسری قسم ہے اس کی بھی وہ لکھ کر دے دیتے ہیں. دوسری قسم ہے مؤنث لفظی. مؤنث لفظی. مؤنث لفظی وہ مؤنث ہے جس کے مقابلے میں جاندار مذکر نہ ہو. جاندار مذکر نہ ہو. ٹھیک ہے. جیسے ظلمت. ظلمت اور ارض. بس معنی کے اعتبار سے مؤنث کی کتنی قسمیں؟ 2 قسمیں. معنی کے اعتبار سے مؤنث کی 2 قسمیں ہیں. نمبر 1 مؤنث حقیقی، نمبر 2 مؤنث لفظی. صحیح ہے. اچھا جی، اب مؤنث حقیقی کسے کہتے ہیں، مؤنث لفظی کسے کہتے ہیں، وہ تعریف آپ لوگوں کو لکھ کر دے دی. مؤنث حقیقی کی کیا تعریف لکھ کر دی ہے کہ بھئی وہ مؤنث ہے جس کے مقابلے میں جاندار مذکر ہو. وہ مؤنث ہے جس کے مقابلے میں جاندار مذکر ہو. اور مؤنث لفظی کی کیا لکھ کر دی ہے، وہ مؤنث ہے جس کے مقابلے میں جاندار مذکر نہ ہو. فرق صرف ہو اور نہ ہو اسی کا ہی ہے، باقی پیچھے والی بات دونوں تعریف میں سیم. ٹھیک ہے، دونوں تعریفوں کے اندر. اچھا جی، اب تعریف سمجھ لیں. وہ مؤنث ہے جس کے مقابلے میں جاندار مذکر ہو یا نہ ہو. اب یہ تعریف کے اندر سمجھانا کیا چاہ رہا ہے؟ تعریف کے اندر یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ بھئی وہ مؤنث ہے جس کے مقابلے میں جاندار مذکر نہ ہو. اب ایک کلمہ ہے آپ کے پاس، ایک اسم ہے. اسم ہی کی قسم ہے نا، مؤنث اور مذکر اسم کی قسم میں سے، تو لہذا اسم ہم بول دیتے ہیں کہ بھئی وہ اسم ہے. مثال کے طور پہ ایک اسم آ گیا آپ کے پاس. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس اسم، جو بھی اسم آیا ہے اس کا معنی دیکھ لیں پہلے کیا ہے. پہلے سب سے پہلے جو اسم آپ کے پاس آیا ہے، کوئی لفظ آیا ہے، کوئی اسم آیا ہے، اس کو دیکھ لیں کہ بھئی اس کا معنی کیا ہے. اب اس کا معنی دیکھنے کے بعد آپ یہ ذہن میں نوٹ کریں کہ بھئی اس کے مقابلے میں کوئی جاندار مذکر آتا ہے یا نہیں. اس کے مقابلے میں جاندار مذکر آتا ہے یا نہیں. ظاہر ہے اس کے مقابلے میں جاندار مذکر تبھی آئے گا نا جب وہ اسم بھی جاندار ہوگا. اب ایسے تو ہو نہیں سکتا کہ وہ اسم جاندار نہ ہو اور لیکن اس کے مقابلے میں کیا ہو، جاندار مذکر ہو. ایسے امپاسبل، مطلب ہو ہی نہیں سکتا یہ. اچھا، یہ اس تعریف کا مطلب سمجھانا چاہ رہے ہیں. اچھا، اب وہی اسم ہے آپ کے پاس، آپ نے اس کا ترجمہ دیکھ لیا. اب آپ کو پتہ لگ گیا کہ بھئی یعنی ترجمہ دیکھ کے آپ لوگوں کو پتہ لگ جائے گا کہ بھئی یا تو اس کے مقابلے میں جاندار مذکر ہوگا یا نہیں ہوگا. اگر جاندار مذکر ہے اس کے مقابلے میں تو وہ کیا ہے، مؤنث حقیقی ہے. اگر اس کے مقابلے میں جاندار مذکر نہیں ہے تو وہ کیا ہے، مؤنث لفظی ہے. سمجھ آ گئی؟ اچھا جی، اب یہ تو تعریف میں نے سمجھا دی. اب مثال سے ہم لوگ سمجھتے ہیں، جو میں نے اس کی مثالیں لکھ کر دی. اب مؤنث حقیقی کی کیا مثال لکھ کر دی ہے، ناقۃ اور امرأۃ. اب آپ لوگ سمجھے، ناقۃ کہتے ہیں اونٹنی کو، امرأۃ کہتے ہیں عورت کو. اب میرے پاس آیا ناقۃ ایک لفظ، مثال کے طور پہ مجھے کسی نے کہا کہ بھئی یہ ناقۃ ہے لفظ. اب آپ یہ بتاؤ کہ جو ہے نا یہ مؤنث کی کون سی قسم ہے، مؤنث حقیقی ہے یا مؤنث لفظی ہے. طریقہ وہی ہے پہچاننے کا جو میں نے ابھی بتایا ہے. اب میں دیکھوں گا بھئی ناقۃ کا معنی کیا ہے. اب میں نے دیکھا بھئی ناقۃ کا معنی ہے اونٹنی. ناقۃ کا معنی ہے اونٹنی. اچھا جی ٹھیک ہے، ناقۃ کا معنی ہے اونٹنی. اب یہ دیکھ لیں کہ اس کے مقابلے میں کوئی جاندار مذکر آتا ہے یا نہیں آتا. ہاں جی آتا ہے. اونٹنی کے مقابلے میں اونٹ آتا ہے. اونٹ جاندار بھی ہے اور مذکر بھی ہے. ہماری شرط پائی گئی، لہٰذا یہ کیا ہے، مؤنث حقیقی ہے، یعنی مؤنث کی علامات میں سے. یعنی ایسا کوئی بھی اسم ہو آپ اس کو کہہ دیں کہ یہ اسم کیا ہے، مؤنث ہے. ٹھیک ہے. اب اسی طریقے سے امرأۃ، میرے پاس ایک لفظ آ گیا بھئی. اب آپ اس کو دیکھیں کہ بھئی یہ امرأۃ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے، مذکر ہے یا مؤنث ہے. یعنی مذکر و مؤنث کہہ رہا ہوں، سوری. یعنی یہ امرأۃ جو ہے یہ آگے کہ بھئی آپ یہ دیکھیں کہ بھئی یہ امرأۃ مؤنث کی کون سی قسم ہے، مؤنث حقیقی ہے یا مؤنث لفظی ہے.
اب میں نے دیکھا بھائی امراتن کا پہلے معنی کیا ہے. اب جی امراتن کا معنی ہے عورت. ٹھیک ہے جی. اب عورت کے مقابلے میں جاندار مذکر آتا ہے یا نہیں آتا؟ آتا ہے. وہ کیا ہے؟ مرد ہے. ٹھیک ہے. عورت کے مقابلے میں جاندار بھی ہے مرد اور مذکر بھی ہے. ٹھیک ہے. جان رکھنے والا بھی ہے مطلب جاندار ہے اور مذکر بھی ہے. لہٰذا ہماری شرط مؤنث حقیقی والی پائی جا رہی ہے تو میں اس کو مؤنث حقیقی کہہ دوں گا. اگر عورت کے مقابلے میں کوئی ایسی چیز ہوتی جو جاندار مذکر نہ ہوتی تو میں اس کو مؤنث حقیقی نہ بناتا. ٹھیک ہے. اچھا جی. اب یہ مؤنث لفظی کی تعریف کے اندر جو ہم نے علامت وہ مثال پڑھی ہے وہ سمجھ لیں. مؤنث لفظی کی تعریف ہے وہ مؤنث ہے جس کے مقابلے میں جاندار مذکر نہ ہو. مثال ہے اس کی ظلمتن اور ارجن، دو مثالیں دی. اچھا جی. اب دیکھو ظلمتن کہتے ہیں اندھیرے کو. ظلمتن کسے کہتے ہیں؟ اندھیرے کو. اب جی اندھیرے کے مقابلے میں کیا آتا ہے؟ اندھیرے کے مقابلے میں روشنی آتی ہے. اب مجھے ذرا یہ بتاؤ کہ یہ روشنی جاندار ہے یا غیر جاندار ہے؟ ٹھیک ہے. روشنی غیر جاندار ہے. روشنی غیر جاندار ہے کیونکہ اندھیرے سے ہی پتہ لگا، جب اندھیرے ہی کے بارے میں پتہ لگ گیا کہ بھئی یہ جاندار نہیں ہے، اندھیرے کے بارے میں جب یہ پتہ لگ گیا کہ یہ جاندار نہیں ہے تو آگے جو اس کے مقابلے میں چیز آئے گی وہ کیسے جاندار ہو سکتی ہے؟ اب اندھیرے کے مقابلے میں روشنی آ رہی ہے وہ جاندار نہیں ہے. اسی طریقے سے دوسری مثال ارجن ہے. ارجن کہتے ہیں زمین کو. اب یہ لفظ بھی مؤنث ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس کے مقابلے میں کیا ہے؟ زمین کے مقابلے میں آسمان آتا ہے. ٹھیک ہے. اب وہ جاندار ہے؟ نہیں ہے جاندار. ٹھیک ہے. تو اب یہ کس تعریف پر ثابت کر رہا ہے؟ یہ مؤنث لفظی والی تعریف. اس کے اندر یعنی مؤنث لفظی کی تعریف کی کے اندر جو شرائط ہیں وہ اس مثال کے اندر صادق آ رہی ہے. اس کا خلاصہ کیا ہے سارا؟ بھئی ہم نے مذکر اور مؤنث کی تعریفات پڑھ لی، پھر مؤنث کے آگے جو مطلب مؤنث کی کچھ اقسام پڑھی لی. وہ کون کون سی؟ کہ بھئی پہلے یہ پڑھ لیا کہ مؤنث کی علامات کل کتنی ہیں؟ وہ 4 ہیں. کون کون سی ہیں؟ تائے متحرکہ منفوذہ، تائے متحرکہ مقدرہ، الف ممدودہ اور الف مقصورہ. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد پھر ہم نے معنی کے اعتبار سے مؤنث کی کل کتنی قسمیں ہیں؟ وہ 2 قسمیں ہیں. کون کون سی؟ مؤنث حقیقی، مؤنث لفظی. مؤنث حقیقی، مؤنث لفظی کی تعریفات اور مطلب تعریفات بھی پڑھ لی اور ان کو سمجھ بھی لیا. اچھا جی. اب رہ گئے مؤنث حقیقی یعنی مؤنث کی 2 قسمیں اور کون سی ہیں؟ وہ علامت تانیث کے اعتبار سے مؤنث کی 2 قسمیں ہیں. ایک ہوتی ہے مؤنث قیاسی اور ایک ہوتی ہے مؤنث سماعی. ٹھیک ہے. تو اب یہ جو اس کے مؤنث قیاسی اور مؤنث سماعی ہے اس کے اندر ہے تھوڑی سی تفصیل. ٹھیک ہے. مؤنث سماعی کے اندر کچھ تفصیل ہے تو اب یہ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ اگلے لیکچر کے اندر. تو اب آپ لوگوں کو یہ جو ہم نے اب تک یہ معنی کے اعتبار سے جو مؤنث کی 2 قسمیں ہیں، مؤنث حقیقی اور مؤنث لفظی. اب مؤنث لفظی تک جو آپ لوگوں کو اس کے اندر مطلب کوئی بھی کنفیوژن، کوئی بھی چیز آپ لوگوں کو سمجھ نہیں لگی کوئی بھی، تو وہ آپ لوگ جو ہے نا پوچھ سکتے ہیں تو اس کا جواب آپ لوگوں کو مل جائے گا. ٹھیک ہے. تاکہ جو بھی مشکل ہے وہ حل ہو جائے. اور اب اگلے لیکچر تک انتظار کریں. اگلے لیکچر میں جو ہم پڑھیں گے وہ مؤنث کی جو باقی 2 قسمیں رہ گئی، جو باقی قسم رہ گئی یعنی معنی علامت تانیث کے اعتبار سے جو مؤنث کی 2 قسمیں ہیں قیاسی اور سماعی، تو اس کی تفصیل انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.